السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ نحمدہ علی رسول کریم اما بعد علی محمد و و آلہ صحابہ الکریم حضرت نو علیہ السلاۃ السلام کا واقعہ ہم بیان کر رہے تھے اور ہمارا جو مقصد ہے کہ ان سے اسباق ہم حاصل کریں کہ ہمیں کیا نصیحت حاصل ہوئی ہم اس کا جو ہے وہ ذکر کر رہے ہیں تو ہم نے جو ہے نا بارہ مسئلے بیان کر دیے تھے پارٹ اول میں اب پارٹ ٹو میں آگے جو ہے ہم مسائل کو بیان کرتے ہیں بارہواں مسئلہ کافروں نے یہ کہا جو ان کے سردار تھے اور میں نے آپ کو یہاں پر بات مکمل کی تھی کہ انبیاء علیہ السلام سب سے پہلے سرداروں کو لیڈروں کو چودریوں کو خطاب کرتے ہیں کیونکہ ان کی قیادت میں نظام چل رہا ہوتا ہے اگر یہ ایمان لے آئے تو غریب لوگ بھی ان کی تابے داری میں ایمان لے آئیں گے یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہرکل کو خطوط لکھے ہیں بادشاہوں کو پہلے خطوط جو ہے وہ لکھے ہیں اب انہوں نے نا کافروں نے یہ بات کہی کہ ہم آپ پر کیوں ایمان لائیں ہم آپ کو کیوں اپنے سے افضل سمجھے افضلجے الا بشرم مثلنا اور ہم تو دیکھتے ہیں کہ آپ ہمارے جیسے بشر انسان ہیں. معلوم ہوا کہ یہ پرانا طریقہ کافروں کا کہ لو جی بشر جو ہے نا وہ نبی نہیں ہو سکتا بشر انسان نبی نہیں ہو سکتا حالانکہ یہ کافروں کی بڑی بے وقوفی تھی کیونکہ انسان انسان کے لیے ہی نمونہ بن سکتا ہے فرشتہ نہیں کیونکہ اکثر کافر کہتے تھے کہ بھی وہ فرشتہ لے ہیں نا جو ہمیں تبلیغ کرے تو پھر ہم مان لیں گے یہ کہ ہمارے جیسا انسان جو کھاتا بھی ہے پیتا بھی ہے بازاروں میں بھی چلتا ہے شادی بھی کرتا ہے بیوی بھی ہیں اور سے غم اور خوشی بھی لاحق ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی ذات پاک نے فرمایا انسان انسان کے لیے عصوہ حسن ہے کیوں کیونکہ انسان کو ہی بھوک لگتی ہے انسان کو پیاس لگتی ہے انسان ہی کو بیمار ہوتا ہے انسان ہی کے اندر جذبات ہیں انسان ہی کو تھکن دق ہوتی ہے اور اگر فرشتے آ کر تبلیغ کریں نہ ان کو بھوک لگے تو پھر جو کھانے کی سنتے ہیں وہ کیسے پوری ہوں گی نہ انہیں جو ہے نا شادی کی شادی والا معاملہ ہے فرشتوں کا تو انبیاء آ کر شادی کرتے ہیں تو پھر شادی کی سنتوں کا کیسے پتا چلے گا اور اگر نبیوں کے اندر غصہ بھی ہوتا ہے جذبات بھی ہوتے ہیں تاکہ وہ دوسروں کے لیے اس وقت حسنہ بن سکے انہیں تھکن بھی لاحق ہوتی ہے نیند بھی آتی ہے جبکہ فرشتے تو سوتے ہی نہیں ہیں مطلب یہ ہے کہ انسان انسان ہی کے لیے اس وقت حسنہ بن سکتا ہے فرشتہ نہیں دوسری بات یہ ہے کہ انبیاء علیہ سلات و نے موجزات بھی دکھلانے ہوتے ہیں اور دیکھیے کافروں کی بےوقوفی انبیاء سے کیا طلب کر رہے ہیں موجزہ معجزہ اسی وقت بنے گا نا جب وہ انسان ہو مطلب فرشتہ ہے وہ پورا پہاڑ ہی اٹھا لے گا تو وہ فرشتے کے لیے موجزہ ہے یہ فرشتے کے لیے تو عادت ہے فرض کیا وہ کہتے جی بارش برسا دو فرشتہ کو اللہ تعالیٰ نے طاقت دی ہے وہ بارش برسا دے گا تو فرشتے کے لیے موجزہ موجزہ نہیں رہتا فرشتے کے لیے موجزہ جو ہے وہ موجزہ نہیں رہتا ایک طرف تم کہتے ہو کہ نبی موجزہ دکھلائے وہ انسان ہو کر موجزہ دکھلائے گا تو پھر بات بنے گی نا اگر فرشتہ ہے وہ پہلے ہی سے جو نبی آئے ہیں وہ فرشتہ ہے تو مجھے بتائیے پھر فرشتے کے لیے موجزہ کیا رہ جائے گا میں بات سمجھا پا رہا ہوں کہ نہیں بات میں سمجھا پا رہا ہوں کہ فرشتہ فرشتے کے لیے یہ عادت ہوتی ہے کہ پہاڑ کو پورا اٹھا دے اب ایک انسان پہاڑ کو اٹھائے اس کے لیے معجزہ ہو سکتا ہے لیکن فرشتے کے لیے تو یہ معجزہ نہ ہو سکتا اور تیسری بات یہ ہے یہ بارہویں میں کہ انہوں نے کہا نا کہ یہ جی نبی ہمارے جیسا بشر ہے یعنی کہ انسان ہی ہونا چاہیے فرشتہ ہونا چاہیے یہ بھی ان کی نہایت ہی کم عقلی کی دلیل ہے دیکھیے کیسے جب الہ بنا الہ الاب کی حیثیت بڑی ہوتی ہے یا رسول کی الہ کی نا اللہ کی جب بنا بنانے کی باری آئی تو پتھروں کو درختوں کو الہ بنا لیا جب وہ پانچ بزرگان دین ودا یا, اوک, یا اوک, نصر کو انہوں نے الہ بنایا اس وقت تو نہیں دیکھا کہ یہ تو پتھر ہیں یہ تو حرکت بھی نہیں کر سکتے الہ بنا لیا سجدے کرنے شروع کر ہے یعنی کہ اللہ بڑے ہوتے ہیں یا نبی اللہ بڑے ہوتے ہیں نا تو جب اللہ الہ بنانے کی باری ہے تو پتھروں کو الہ بنا لیا اور جب نبوت کی باری ہے تو کہتے ہیں یہ انسان کیوں ہے فرشتے ہونے چاہیے ہے نا ان کی کم اکلی بلکہ یہ بندروں کو بھی الہ بنا لیا سانپ کو الہ بنا لیا جانوروں کو الہ بنا لیا حتیٰ کہ جب انسان اپنے گھٹیا پن پڑھاتا ہے بچڑے کو انہوں نے الہ بنایا ہے بنی اسرائیل قوم نے گائے کو ماتا گاؤ ماتا بنا کر اس کو پوجتے ہیں تو ان کو تم نے الہ بنا لیا گاؤ ماتا کو اور جب ایک انسان جو کہ اشرف المخلوقات ہے فرشتوں نے ان کو سجدہ کیا جب وہ نبی بن کر آتے ہیں تو تم کہتے ہو کہ یہ مارے جیسے انسان ہے تمہیں اس وقت خیال کیوں نہیں آیا جب تم نے پتھروں کا الہ بنایا یہ ان کی بے واقفی ہے چودواں مسئلہ بھائیو یہ معلوم ہوتا ہے کہ انہوں نے آگے سے کہا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ تیری جو پیروی کرنے والے ہیں نا وہ رزیل اور ستی قسم کے غریب لوگ ہیں یعنی کہ کوئی موچی ہے کوئی لوہار ہے کوئی بڑھی ہے جن کا پیشہ بالکل توبہ نوز بلا انہوں نے ان کو گٹیا کہا ہے گٹیا رزیل زلیل کہا ہے زلیل کہ آپ کی جو تابے داری کرنے والے ہیں نا انہوں وہ گھٹیا قسم کے رزیل اور ذلیل قسم کے لوگ ہیں کوئی یعنی کہ موچی ہے تو کوئی جو ہے بڑھی ہے کوئی لوہار ہے اس قسم کی انہوں نے باتیں کی تو انبیاء پر ایمان لانے والے یہ حقیقت ہے کہ سب سے پہلے غریب لوگ ہوتے ہرکل نے بھی پوچھا تھا نا ابو سفیان سے کہ ان پر ایمان لانے والے غریب لوگ ہیں کہ امیر لوگ ہیں تو انہوں نے کہا کہ ان پر ایمان لانے والے جو ہے نا غریب لوگ ہیں تو ہرکل نے کہا امبیا پر واقع ہی غریب لوگ ایمان لایا کرتے ہیں آج بھی آپ مدارس میں دیکھ لیں وہاں پر جو ہے نا زیادہ تر غریب لوگ ہوتے ہیں غریبوں کے بچے ہوتے ہیں یعنی کہ غریب لوگ جو ہے نا زیادہ دین کی طرح مائل ہوتے ہیں امیروں کی بان اس پر وجہ کیوں ہے غریب حقوق پاتے ہیں اور امیروں کو پتہ ہے بھی ہم نے نبی کو اپنا سردار ماننا ہے ہماری سرداری کوئی نہیں رہنی ان کو مفادات دینے پڑتے ہیں زکاة دینی پڑتی ہے اور غریب حقوق پاتا ہے اور انہوں نے کہا نا زلیل بڑا نکتہ بیان کیا ہے امام کرتبی رحمت اللہ علیہ اس مقام پر کہتے ہیں نبی کے صحابہ کو حکارت کی نگاہ سے دیکھنا کافروں کا طریقہ ہے یہ نول السلام کے صحابہ ہے نا جن کو کافر گٹیا رضیل توبہ نوز ضب اللہ ذلیل کہہ رہے ہیں تو جو صحابہ اکرام کو گٹیا رزیل ذلیل کمینہ کے وہ خود کمینہ ہے کہتے پوچھا گیا کون کمینہ ہے کہتے جو صحابہ اکرام کو برا کہتا ہے وہ کمینہ ہے کیونکہ نو علیہ السلام کے صحابہ کو کافروں نے کمینہ کہا اللہ نے ان کو کمینہ کا اب دولت کی بنیاد پر کہ یہ اسلام کا معیار نہیں ہے پیشے کی بنیاد پر کہ جی وہ فلاں کا پیشہ یہ ہے تو وہ گٹی ہے اور فلاں جو ہے نا اعلی ہے اسلام کا یہ معیار نہیں ہے دولت اور پیشہ یہ معیار فضیلت ہے ہی نہیں اسلام کے نزدیک توحید ایمان تقوی عمل پرہیز جتنا زیادہ کوئی متقی پرہیزگار ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اتنا ہی عزت والا اور معزز ہے چاہے اس کا پیشہ کوئی ہو حلال کا اگر ایک کروڑوں پتی اربوں پتی ہے لیکن وہ حرام کھا کھار ہے اسلام کے نزدیک وہ گٹیا زلیل ترین انسان ہے اور اگر کوئی ڈسکے حلال کمار ہے چاہے وہ بڑھی ہے چاہے لوہار ہے چاہے وہ موچی ہے چاہے وہ درزی ہے چاہے وہ کوئی بھی کام کر رہا ہے اور اس کے حلال وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں آلہ ہے بلند ہے پھر نو علیہ السلام پر بات کی نا انہوں نے کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی نبوت عطا کی تو کہنے لگے کہ نبوت ہمارے لیے فضیلت کی دلیل نہیں یہی کہنا تو نبوت فضیلت کی دلیل ہے کیوں اقلی طور پر بھی بات سمجھ لیں دولت تو آنی جانی چیز ہے کوئی دعوی کر سکتا ہے کہتے ہیں ہاتھ کا میل آج کسی کے پاس کل کسی کے پاس لیکن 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 جب اللہ کسی کو نبی بناتا ہے تو وہ اپنے عہدے سے کبھی نبی معذور نہیں ہوتا کیونکہ اللہ تعالیٰ کا علم ہوتا ہے اللہ تعالیٰ چناؤ کرتا ہے چنے ہوئے لوگوں کا اللہ تعالیٰ کو پتا ہوتا ہے کہ یہ فلاں نبوت کے لائق ہے تو اللہ تعالیٰ ان کو نبوت دے کے چھینتے نہیں ہے آج تک آپ نے انبیاء کی تاریخ میں یہ بات سنی ہے کہ بھی کسی کو نبی بنایا ہو پھر وہ معذول ہو گیا ہو نہیں کیوں کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے علم کی بنیاد پر انہیں وہی بیجتے ہیں اور نبی بناتے ہیں تو نبوت چھینی نہیں جاتی دولت تو آنے جانی چیز ہے اور باقی رہ گیا کہ معزز ہونا واقعی نبی معزز ہوتا ہے کیوں وہ وحی کی وجہ سے ہوتا ہے بشر ہے ٹھیک ہے لیکن جب وحی آ جائے اس کے پاس تو وہی آنے کی وجہ سے بھائیو وہ بہت سس ہو جاتا ہے عزت والا ہو جاتا ہے نبی وہ دیکھتا ہے جو تم نہیں دیکھتے نبی فرشتوں کو دیکھتا ہے باغ کا کو اللہ تعالیٰ جنت دکھلاتے ہیں جہنم دکھلاتے ہیں شیاتی کو جنات کو دیکھتا ہے جبکہ یہ نہیں دیکھتے اور باقی انسان ہی ہوتے ہیں دیکھیے اس کی سادہ سی مثال ہے پانی ہے آب زمزم وہ بھی پانی ہے یہ بھی پانی ہے ٹھیک ہے اس کی فضیلت ہے آب زمزم کی کہ وہ ایک متبرک با برکت پانی آب زمزم تو ہے تو پانی نا کہ پانی سے ہم نکال دیں گے اسے پانی سے تو نہ نکلے گا لیکن عزت والا ہے کہ آب زمزم ہے دوسری مثال لے لیں حجرے اسود ہے پتھر یہ بھی پتھر ہے عام ہوا حجرے اسود بھی ہے پتھر عزت والا ہے چوما جاتا ہے لیکن ہے تو پتھر شہر لے لیں مکہ شہر ہے کہا جائے گا شہر لیکن فضیلت والا اسی طرح انبیاء بشر ہوتے ہیں انسان ہوتے ہیں لیکن ان کی امتیازی یہ خصوصیت ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی طرف وہی بیجتے ہیں وہی بیجنے کی وجہ سے وہ دوسروں سے ممتاز ہو جاتے ہیں اور انہوں نے کہا کہ اے میں تمہیں کیا زبردستی مسلمان کروں اگر تم ناپسند کرتے ہو حضرت نو علیہ السلام نے کہا اگر تم ناپسند کرتے ہو تو میں تمہیں زبردستی ایمان تمہارے اندر انڈیل نہیں سکتا اس سے پتہ چلتا ہے کہ زبردستی کسی کو مسلمان نہیں بنایا جا سکتا جی یعنی کہ ایمان جو ہے نا ایمان یہ اکیسواں مسئلہ ہے ایمان جو ہے نا یہ خوشی سے کوئی قبول کرے تو ٹھیک ہے جبرن بازوڑے تلوار بازوڑے شمشیر کسی کو مسلمان نہیں کیا جا سکتا حضرت نو علیہ السلام فرما رہے ہیں کیا ہم اسے تم پر زبردستی چپکا دیں گے اس ایمان کو جبکہ تم اسے ناپسند کرتے تو زبردستی کسی کو بھی مسلمان نہیں کیا جا سکتا بائیسواں مسئلہ انہوں نے کہا وہ یا کو ملا اس مالا اے میری قوم میں تم سے اس پر کسی مال کا سوال نہیں کرتا ان اللہ اس میرا جو اجر ہے نا تبلیغ کا وہ اللہ کے ہے یاد رکھیے یہ انبیاء کی خصوصیت ہے کہ انبیاء اپنی تبلیغ پر اجرت نہیں لیتے پیسہ نہیں لیتے کیوں کیونکہ انبیاء پر تبلیغ فرض اہم ہوتی اور وہ کیوں نہیں لیتے تاکہ کوئی کافر یہ نہ کہے کہ اپنا کاروبار چمکا رہا ہے دکان چمکا رہا ہے صرف پیسے کا معاملہ ہے تو یہ مسلمان کر کے اپنے طرف قائل کر کے اپنی دنیا بنانا چاہتے بلکہ میں آپ کو اس سے بھی گہری بات بتاتا ہوں علیہ السلام تو اپنے وراثت میں پیسہ چھوڑ کر نہیں جاتے علم چھوڑ کر جاتے ہیں یعنی کہ اپنی اولاد کے لیے بھی مال چھوڑ کر نہیں جاتے وہ فرماتے ہیں کہ جو ہم چھوڑ جائیں وہ ترک ہے قوم کا کیوں تاکہ کافر یہ نہ کہیں کہ چلو اپنے لیے تو نہیں بنایا اپنی اولاد کے لیے بنا لیا یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں نا تو نبی علیہ السلاۃ والسلام السلام نے کیا فرمایا کہ ہم جو چھوڑ جائیں وہ ترکہ ہے اور قوم اس کی وارث ہے فاطمہ کو بھی حصہ نہیں دیا اس میں یہی حکمت تھی کہ کل کوئی کافر اٹھ کر یہ نہ کہے کہ سارا چکر مال کا ہے ہاں بعض لوگ پھر کہتے ہیں یہ علماء کو بھی, بھی تنخواہ نہیں لینی چاہیے اور پیسے نہیں لینے چاہیے تو یہ یاد رکھیں یہ نبیوں کی خصوصیت ہے علماء واقعی تبلیغ کا پیسہ نہیں لیتے بڑا اہم پوائنٹ ہے غور طلب ہے توجہ رہے توجہ یہ آخری بات ہے یہ کر کے ہم اپنی بات کو سمیٹتے ہیں ہے یعنی کہ یہ دو لفظوں میں ہم بات کو بیان کرنے لگے ہیں دو لفظوں میں اور انشاءاللہ آپ کو بات سمجھ میں آئے گی انبیاء پر تبلیغ فرض عین ہوتی ہے علماء پر تبلیغ فرض عین بھی ہوتی ہے فرض کفایہ بھی ہوتی ہے تو جب کوئی عالم تنخواہ لیتا ہے خطیب پیسے لیتا ہے کاری امامت کے پیسے لیتا ہے نہ وہ نماز کے پیسے لیتا ہے نہ وہ خطابت کے پیسے لیتا ہے کس کے لیتا ہے جگہ کے اور وقت کے پھر سنیں جگہ جگہ اور وقت دیکھیے انتظامیہ انہیں پابند کرتی ہے کہ آپ نے ہماری مسجد میں آ کر جمعہ پڑھانا ہے اور آپ نے ہماری مسجد میں آ کر نمازیں پڑھانی ہیں تو اب یہ کاری کہیں بھی نماز پڑھ لے فرض اس کی ہو جائے گی کہ نہیں ہو جائے گی لیکن اگر وہ اپنے موقع پر اس جگہ پر حاضر نہ ہو اور ادھر جا کر وہ نماز نہ پڑھائے انتظامیہ پوچھے گی کہ نہیں آپ کدھر تھے بھئی وہ کیوں پوچھے گی اللہ کے لیے پڑھانی تھی نہیں پڑھائی کہیں اور جگہ پڑھ لی بھئی وہ کہتے ہیں ہمارے ادارے میں آپ خدمت سر انجام دے رہے ہیں نا ہماری مسجد میں آ کر آپ نے اس وقت نماز پڑھانی ہے اس کے آپ کو پیسے ملیں گے دوسرا کوئی بھی بندہ کہیں بھی جمعہ پڑھ لے نماز پڑھ لے انتظامیہ اس سے پوچھ سکتی ہے نہیں پوچھ سکتی تو معلوم ہوا کہ جو آپ پابند کر رہے ہیں نا اس کو کہ میری دیکھیں میں محمد مصطفیٰ مسجد میں مثال ہے جمعہ پڑھاتا ہوں اگر میں ادھر جمعہ نہ ہوں ادھر لال مسجد میں پڑھ ہی لوں تو میرا جمعہ ہو جائے گا کہ نہیں لیکن اس محمد مصطفیٰ کی انتظامیہ مجھ سے پوچھے گی کہ نہیں آپ کدھر تھے بھی آپ کیوں پوچھ رہے ہیں اس لیے کہ بھی میں نے اس سے پیسے لیے کہ بھی میں فلاں وقت حاضر ہو کر اس جگہ اس ادارے میں اس ادارے میں میں جمعہ پڑھاؤں گا تو پھر قصہ کیا ثابت ہوا جگہ اور وقت کے پیسے لیتے ہیں اس کے خطابت کے اور امامت کے اور نماز کے پیسے نہیں لیتے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے إِلَّا الْبَلَاغُ اللہ